जिस शाम को 5:30 बजे फवाद चौधरी साहब और शहजाद अकबर साहब कब्जा माफिया के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उसी दिन सुबह के वक्त बनीगाला थाने के अंदर एक एफआईआर दर्ज होती है जिसमें इन्हीं के पार्टी के सीनियर वजीर नॉमिनेट किया जाता है। वो दफात हैं इंसदाद दहशतगर्दी की, वो दफात हैं 302 कत्ल और इक़दाम कत्ल। रात को 3:30 बजे 80 से 90 असलहा बरदार लोग उनकी जमीन के ऊपर आए और उस जमीन को खाली कराने की कोशिश की। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूंगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि लाहौर के अंदर खोकर पैलेस के खिलाफ एक ऑपरेशन किया गया और इस ऑपरेशन की निगरानी और सरबराही जो है वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब खुद कर रहे थे और उसमें आके मुख्तलिफ प्रॉपर्टीज़ को जो है वो टारगेट किया गया, उनको मस्मार किया गया, एक प्लाजे को मस्मार किया गया, मार्केट को निशाना बनाया गया। ये सारा कुछ जो है ये स्ट्रिक्ट हिदायत जो मुझे पता चला है वो इमरान खान साहब की थी कि कब्जा माफिया के खिलाफ जो है वो हमने ऑपरेशन करना है। बिल्कुल ठीक है, जबकि उसमें कुछ लीगल लूप होल्स भी थे और वो हमने देखा भी कि उसके जो ऑपरेशन हुआ उसके बाद खोकर बरादरान जो है लाहौर हाईकोर्ट गए तो लाहौर हाईकोर्ट ने उसका कब्जा जो है वो वापस खोकर बरादरान को ही दे दिया। बहरहाल वो जो भी है ठीक है, वो कानूनी मामला हैं, वो उसमें वो मामला उसी तरह ही चलेंगे। लेकिन उसके बाद अब जो मैं आपको एक खबर आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं वो बड़ी अजीब बात है कि हमारे कप्तान और उनकी टीम की नज़र उस तरफ नहीं जाती और खबर का ताल्लुक भी बनीगाला के साथ है, ये भी मैं आपको बता दूं। अच्छा, मामला जो है वो ये है कि परसों फवाद चौधरी साहब और शहजाद अकबर साहब ने एक शाम के 5:30 बजे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो पूरी की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस वो खोकर बरादरान के हवाले से थी। उसमें मरीम नवाज को भी टारगेट किया गया। ये कहा गया कि जनाब आप जो हैं वो एक कब्ज़ा माफिया के घर जाके उनके साथ जो है वो ताज़ियत कर रही हैं और उनको सपोर्ट कर रही हैं, आपको नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, आपका जो मुतालबा है एतराज़ वो जायज़ होगा, बिल्कुल ठीक। उन्होंने कहा कि आप लाहौर जाके बच्चे से पूछ लें कि खोकर बरादरान जो है वो किस किस्म का कब्ज़ा माफिया है और सब उनको जानते हैं। ये भी ठीक है, बिल्कुल ठीक होना चाहिए, यही करना चाहिए, जो कब्ज़ा माफिया उनके साथ यही करना चाहिए। लेकिन फिर एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट होती है और वो डेवलपमेंट क्या होती है कि मुझे कल एक फ़ोन आता है दोपहर के वक्त और जब मैं फ़ोन उठाता हूँ, मैं नंबर मेरे पास नहीं था, जब मैं फ़ोन उठाता हूँ तो वो इस्लामाबाद के एक सीनियर पुलिस ऑफिसर का नंबर होता है। तो वो कहते हैं जी मंसूर साहब मैं आपके साथ एक खबर शेयर करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा जी बताइए, लेकिन आपसे एक वादा है कि आपने मेरा नाम और मेरा सोर्स जो है वो कतई तौर पे रिवील नहीं करना। मैंने कहा जी ऑब्वियसली जर्नलिस्ट जो होता है वो कभी भी अपनी सोर्स को रिवील नहीं करता। उन्होंने कहा कि जी कल सुबह, यानी कि अब परसों हो चुकी है, जब वो मुझसे फोन पे बात कर रहे थे उन्होंने कहा कि कल सुबह इस्लामाबाद के अंदर एक अदद एफआईआर कटी है। मैंने कहा अच्छा, तो एफआईआर तो कटती हैं। उन्होंने कहा जी एफआईआर जो है वो बनीगाला थाने के हदूद में कटी है। मैंने कहा अच्छा, तो और उसके अंदर जो नॉमिनेटेड हैं वो हैं सीनियर वजीर पंजाब हुकूमत अलीम खान साहब। अब ये जब उन्होंने मुझे कहा तो मैं जरा थोड़ा सा चौंक गया। मैंने कहा अलीम खान साहब के खिलाफ एफआईआर, ये क्या चक्कर है? उन्होंने कहा वो बाकी डिटेल तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले आप ये बताइए ये चला लेंगे आप? तो मैंने कहा हुजूर इसमें डरने वाली क्या बात है, डरता कौन है? नहीं, वो बात ये है कि बहुत से जगहों पे जो है वो इसको दबा दिया गया, इस खबर को। मैंने कहा जनाब वो कोई और होंगे जिन्होंने खबरें दबाने का काम किया हो, आप बताएं क्या डिटेल है। उन्होंने ये एफआईआर की कॉपी जो इस वक्त आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये उन्होंने मुझे भेजी। अब मैंने इसको पढ़ना शुरू किया तो पता यह लगा कि जिस शाम को 5:30 बजे फवाद चौधरी साहब और शहजाद अकबर साहब कब्जा माफिया के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उसी दिन सुबह के वक्त इस्लामाबाद में बनीगाला थाने के अंदर एक एफआईआर दर्ज होती है जिसमें इन्हीं के पार्टी के
سینئر وزیر علیم خان کو نامنیٹ کیا جاتا ہے، اور جو دفعات اس کے اندر لگی ہیں وہ دفعات ہیں انسداد دہشت گردی کی، وہ دفعات ہیں 302 قتل اور اقدام قتل، یہ دفعات اس کے اندر شامل ہیں۔ تو جس وقت یہ پریس کانفرنس کر رہے تھے اس وقت شاید یہ سب کچھ دیکھنا بھول گئے، یا نہیں بتایا ہوگا کسی نے کہ جناب علیم خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ یہ ایف آئی آر کٹی ہے۔ اچھا، پھر میں نے جب پوری ایف آئی آر پڑھنا شروع کی تو پھر میں نے جو صاحب ہیں جن کی مدیت کے اندر یہ ایف آئی آر کٹی ہے، پھر میں نے ان کو فون کیا۔ میں نے جب ان کو فون کیا تو ان کا نام جو ہے وہ ہے سید تصدق حسین شاہ صاحب، اور ان سے میں نے پوچھا کہ جی واقعہ کیا ہوا ہے، یہ کیوں آپ نے ایف آئی آر کٹائی ہے؟ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ رات کو 3:30 بجے، اور یہ ایف آئی آر میں بھی لکھا ہوا ہے کہ رات کو 3:30 بجے 80 سے 90 اسلحہ بردار لوگ ان کی زمین کے اوپر آئے اور اس زمین کو خالی کرانے کی کوشش کی۔ تو میں نے کہا جی اس سے مطلب کیا معاملہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جناب اصل چکر یہ ہے کہ پاک ویو سوسائٹی جو ہے، ہاؤسنگ سوسائٹی جو کہ علیم خان صاحب کی سوسائٹی ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ان کی ماں کے اوپر یہ لوگ آئے تھے اور یہ پچھلے تقریباً 2 سے 2.5 سال سے ہماری زمین پہ قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ان سے صرف ہم نہیں تنگ آئے ہوئے، ہمارا پورا گاؤں تنگ آیا ہوا۔ تو میں نے کہا جی یہ معاملہ آخر ہے کیا؟ انہوں نے کہا جی یہ تقریباً ہماری فیملی کی 200 کنال زمین ہے جس میں دراصل میں ہاؤسنگ سوسائٹی اپنے قبضے میں کرنا چاہتی ہے۔ اب اس سلسلے میں محکمہ مال کے اوپر انہوں نے الزامات لگائے۔ انہوں نے کہا جی انہوں نے ہماری جو یہ زمین ججی پشتی ہمارے پاس ہے، اور یہ صرف یہ نہیں ہے، ہمارے پاس تو تقریباً 850-900 کنال زمین ہے اس علاقے میں جو ہماری ہے، لیکن اس کے اوپر یہ ہاؤسنگ سوسائٹی جو ہے وہ قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ میں نے کہا جی یہ زمین ایگزیکٹلی ہے کہاں پہ؟ اب جو اگلا جواب تھا نا، میں اس پہ بڑا حیران ہوا۔ انہوں نے کہا جناب یہ زمین ایسی جگہ پہ ہے کہ اگر آپ عمران خان صاحب کی بنی گالہ کی رہائش گاہ کے اوپر کھڑے ہونا تو وہاں سے ہماری یہ زمین نظر بھی آتی ہے۔ یہ تقریباً 3-4 کلومیٹر کی ریڈیس کے اندر ہی ہے۔ اچھا، اگر جو لوگ بنی گالہ گئے ہوں تو ان کو پتا ہو کہ عمران خان صاحب کا جو گھر ہے نا وہ بنی گالہ کی پہاڑی کے سب سے ٹاپ پہ ہے۔ اگر آپ وہاں پہ، کیونکہ میں تو گیا ہوں، آپ وہاں پہ جا کے کھڑے ہونا تو پورا نظارہ آپ کو ایک لینڈسکیپ جو ہے وہ کلیئرلی نظر آتا ہے۔ انہوں نے کہا جناب یہ زمین ہماری وہاں پہ۔ تو میں اس بات پہ حیران ہوا کہ جس قبضہ مافیا کے خلاف پاکستان تحریک انصاف اتنی بڑھ چڑھ کے آگے بول رہی ہے، اسی شہر میں جس جگہ پریس کانفرنس ہو رہی ہے، جہاں پہ ملک کا وزیر اعظم بیٹھا ہے، جو اس کا گھر ہے، اس کے گھر کی ویسینٹی کے اندر قبضہ مافیا کے حوالے سے اتنا بڑا واقعہ ہوتا ہے جس میں ایف آئی آر کٹتی ہے اور آپ کے اپنے سینئر وزیر اس کے اندر نامنیٹ ہوتے ہیں اور آپ کو خبر تک نہیں ہے۔ اب کون ایکشن لے گا اس سلسلے میں؟ اور علیم خان صاحب کا نام جو ہے وہ اس طرح زمینوں کے معاملات میں صرف اسلام آباد میں نہیں ہے، ذرا لاہور آ کے پتا کریں یہاں پہ کیا کیا داستانیں لوگ ان کے بارے میں سناتے ہیں۔ کوئی آئے گا، کوئی ایکشن ہوگا، کوئی بلڈوزر چڑھے گا اس کے اوپر؟ عمران خان صاحب آپ کو یاد ہو کہ پچھلی حکومت میں آپ فرمایا کرتے تھے کہ جناب آپ ایک شخص کے خلاف اگر تحقیقات ہو رہی ہیں تو پہلے وہ استعفیٰ دے، وہ اپنی تحقیقات پوری کرے، اگر کلیئر ہو تو واپس آ جائے۔ اب آپ اپنے سینئر وزیر سے استعفیٰ لیں گے؟ کیونکہ آپ کے ہی مطابق کوئی حکومتی رکن جو ہے وہ کسی بھی قانونی کارروائی کے اوپر اثر انداز بھی ہو سکتا ہے۔ علیم خان صاحب اب اس ایف آئی آر کے اندر نامنیٹڈ ہیں، مقدمہ ان کے خلاف بھی ہے، اب کیا ہوگا؟ اور بائی دا وے ایک امپورٹنٹ بات تو میں آپ کو بتانا ہی بھول گیا، یہ جو واقعہ پیش آیا تھا نا اس میں ایک شخص قتل بھی ہوا ہے۔ جی ہاں، یہ جو 302 کی اور انسداد دہشت گردی کی جو دفعات لگی ہیں وہ اس وجہ سے لگی ہیں کہ وہاں پہ فائرنگ ہوئی تھی اور ایک شخص قتل ہوا ہے اس کی وجہ سے۔ اب اس مقدمے کے اندر علیم خان صاحب نامنیٹڈ ہیں، اب کوئی ایکشن ہوگا؟ اور عمران خان صاحب کے گھر کی حدود میں ہی ہوا ہے سب کچھ، نظر آتا ہے وہاں سے کس زمین کے اوپر یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ کوئی لیا جائے گا کوئی ایکشن؟ اس خبر کو آپ جتنا دبانے یا چھپانے کی کوشش کر لیں، میں اس خبر کو فالو کرنا شروع ہو چکا ہوں۔ میں نے ان صاحب کو یہ بتا دیا ہے کہ آپ نے مجھے ہر ڈیولپمنٹ کے بارے میں بتانا ہے، تو میں تو اس کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ اب اس سلسلے میں مجھے اگر ٹارگٹ کر دیا گیا تو میں نہیں جانتا، لیکن میں تو اب اس کو فالو کروں گا اور دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ اب کہاں تک جاتا ہے۔ اور جس مبینہ قبضہ مافیا کا ذکر بار بار میرے کپتان اور ان کی ٹیم کرتی ہے، اس قبضہ مافیا کے خلاف ایکشن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، مجھے اب اس چیز کا انتظار رہے گا۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔
اللہ حافظ.